परसों भी एक बंदे ने मुझे मैसेज किया और उसने मुझे बोला कि मैंने 7 साल इसमें लगाए, मैंने 7 साल लगाए अमलियात में, और ये 2 दिन मैं पेशावर में बैठता हूँ, 2 दिन। फिर मैंने उससे एक सादा सा सवाल किया, अगर वो उसको देखता है तो जान भी लेगा कि मैं हूँ ये बंदा। मैंने उससे ये सवाल किया कि आप इतना ज़्यादा माहिर है तो आप मुझे ये बता दीजिएगा कि सूरह मुज़म्मिल का मुवक्किल का नाम क्या है। तो उसको आता नहीं था, तो उधर उधर की बातें करना शुरू कर गए। फिर मैंने उसको बोला चलो अगर आप आमिल है तो मैं आपको मानता हूँ, लेकिन मेरा तो हक बनता है कि मैं आपसे सवाल करूँ। फिर मैंने उससे सवाल किया कि आप ये बताओ, जो आजकल हमारे KVK का जन्नत में चीफ जस्टिस है तो कहाँ बैठता है? जन्नत में? जी जन्नत में जो चीफ जस्टिस है उसका नाम क्या है, उसकी उम्र कितनी? अच्छा, जन्नत में भी चीफ जस्टिस होता है? जी उनका भी अपना तरीक़ाकार होता है जैसे हमारे इंसानों में होता है, लेकिन ये बातें वो आमिलीन आपसे नहीं करते क्योंकि वो जानती नहीं। वो वाज़ेह फरमाया है, वमा कफ़र सुलैमान वलकिन्न शयातीन कफ़रू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर वमा उन्ज़िल अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि जो इंसान जादू सीखता है या सिखाता है या करवाता है या करता है तो सब काफिर। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं फजलियाबाद गरीबाबाद तख्तबाई में। हमारे साथ मौलाना साहब बैठे हुए हैं जो कि रूहानी अमलियात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हर गली में एक आमिल बैठा हुआ है, चाहे उसके पास इल्म है या नहीं है, लेकिन उसको एक आसान ज़रिया लगता है। लेकिन अब हम इनके साथ बातचीत करेंगे और इनके इल्म के हवाले से इनके साथ बातचीत करेंगे कि इनके पास कितना इल्म है, और अमलियात के हवाले से भी बातचीत करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, अमलियात में जो सबसे बेस्ट चीज़ है वो होता है इल्म, यानी कि तालीम। तो आप अपनी तालीम के हवाले से हमें बताएं सबसे पहले। जी, तालीम तो 2 किस्म का होता है, एक तो असरी उलूम जिसे आप लोग यानी दुनियावी तालीम कहते हैं, एक दीनी उलूम होते हैं। तो दोनों में मैं मास्टर हूँ, यानी मतलब यानी मास्टर मेरी तालीम है, और फ़ारिग़ तहसील हूँ, यानी कि मैं वफ़ाक़ुल मदारिस से फ़ारिग़ हूँ। 2003 में मैंने मैट्रिक पास किया मर्दान बोर्ड से। इसके बाद मैंने हिफ़्ज़ में दाखिला लिया 2004 और 5 में, तकरीबन 2 साल में मैं मुकम्मल हाफ़िज़ कुरान बना। इसके बाद फिर मैंने BA किया, फिर अब पेशावर यूनिवर्सिटी से मैंने BA पास किया और मर्दान से FA किया। इसके बाद फिर मैंने B.Ed ये अल्लामा इक़बाल ओपन यूनिवर्सिटी से किया, और 2013 में मैंने मास्टर किया वो भी पेशावर यूनिवर्सिटी से। फिर 2016 में मैंने M.Ed सरहद यूनिवर्सिटी से किया, और अभी मैं एक स्कूल टीचर हूँ। और इल्म की फ़रागत यानी 2013 में मेरे इल्म की फ़रागत हुई, और इसके साथ साथ मैंने तालीम का सिलसिला भी जारी रखा। तो अभी मैं रूहानी आमिल हूँ और बहुत सारे चिल्ले काटे हैं इस फील्ड में, मेरा बहुत तजुर्बा है। ऐसे आप यकीन माने कि 20 साल का तजुर्बा है। वैसे तो बहुत सारे अमीलीन दावे करते हैं, लेकिन हकीकत में वो कुछ नहीं जानते। तो जो भी किसी का मसला हो, कोई सवाल पूछना हो, तो हमारे नंबर पे वो हमसे राबिता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला सबको जवाब मिलेगा। अमलियात क्या होते हैं, कैसे होते हैं, इसके चिल्ला काटने का तरीक़ाकार क्या होता है, और इसका इजाज़त लेना कैसे पड़ता है, और इसका क्या परहेज़ है, जमाली परहेज़ क्या होता है, जलाली क्या होता है। तो सब कुछ के बारे में इंशाअल्लाह मैं उनको बताऊंगा, और जो भी कोई मसला हो, कोई सवाल हो तो हर कोई पूछ सकता है। जी माशाल्लाह, कारी साहब तो वेल एजुकेटेड हैं। जैसे कि हमने काफ़ी जो है ना आमिल हैं उनको देखा है कि उनका ज़रिया आमदन सिर्फ यही होता है, अमलियात का काम होता है। चलो मज़ीद बात करते हैं इनके साथ। अच्छा कारी साहब, इस फील्ड में कब और कैसे आए? ये तो 2000 से मेरा इस फील्ड में मेरा शौक़ था। अपनी दिफा के लिए मैंने इसको सीखा। फिर हमारे जो मदरसे के असातिज़ा थे तो उसको बुरा मानते कि आप ऐसा न करो, क्योंकि आप अभी तालिब इल्म है, फिर लोगों का हुजूम आएगा और तरह तरह के आप तावीज़ात करेगा, आपको स्टडी के लिए वक्त नहीं मिलेगा, तो इस तरह ठीक नहीं है। फिर जब हम फारिग हुए तो वैसे तो भी मेरे बहुत सारे जो क्लास फेल होते, क्लासमेट थे, उन सबको तो पता था। तो वो मुझे ले जाता था दूर दूर इलाक़ों तक, यानी दीर तक, स्वात तक, पंजाब में बहुत इलाक़ों में मैं घूमा फिरा। इस फील्ड में बहुत सारे लोगों का इलाज किया, बहुत सारे लोग मुझे जानते भी है
کہ اس فیلڈ میں مطلب یعنی اس کا کتنا تجربہ ہے، کتنا اس کو علم ہے. تو ابھی تو میڈیا پہ میں زیادہ نہیں آیا، تو آپ لوگوں کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. اور انشاءاللہ جو آپ کا کوئی سوال ہو، آپ کے ذہن میں جو بھی کویشچن ہو تو انشاءاللہ آپ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو جواب دے گا. عادات کا طریقہ کار ہے تو وہ تو ہم زیادہ نہیں مانتے، کیونکہ وہ زیادہ تر ابجد حساب کتاب کرتے تو اس میں ٹھیک بھی نکل آتا ہے، اور مطلب یعنی کبھی کبھار وہ ٹھیک نہیں ہوتا. جو اس کا صحیح تشخیص ہوتا ہے تو عملیات میں یہ ہے کہ موکلات کے ذریعے جو تشخیص ہوتا ہے، تو ہم انسان کے جسم میں موکلات داخل کرتے ہیں، وہ اندر کا معلومات ہمیں دیتا ہے. اور ویسے بھی ہر انسان کے پاس، میں آپ کو بات بتا دوں کہ ہر انسان کے پاس ایک جن ہوتا ہے جو شیطان ہوتا ہے، اور ایک مسلمان بھی ہوتا ہے. تو ان سے بھی ہم پھر اپنے موکلات کے ذریعے پوچھ لیتے ہیں کہ اس کا کیا مسئلہ ہے، کہاں سے اس نے علاج کروایا، اور مسئلہ کہاں سے پیش آیا ہے، کیا تکلیف ہے، تو ہمیں پھر بتا دیتا ہے. جو ویسے اٹکل لوگ بولتے ہیں کہ آپ کا یعنی زیادہ تر آج کل آپ کسی کے پاس بھی جائے تو آپ کو بس یہی بولے گا کہ آپ کے اوپر جادو ہے. لیکن اگر اس سے دریافت کرے، اسے پوچھے کہ آپ کو کیسے پتہ چلا، تو پھر وہ اس کے پاس کوئی علم نہیں ہوتا. تو سب سے زیادہ جو یعنی صحیح مخلوق ہے ان نورانی مخلوق میں تو ہم موکلات ہیں فرشتوں کے بعد، جو جھوٹ نہیں بولتے ہیں. اور اس کے لیے قرآنی آیات کا چلہ کاٹنا پڑتا ہے، یعنی سورہ مزمل، سورۃ الجن، یا آیات الکرسی، یا سورۃ الفلق، سورۃ الناس وغیرہ. تو پھر اس میں موکلات آتے ہیں، انسان کے خدمت میں لگے ہوتے ہیں. تو اس کو بولتے کہ آپ کا اگر کوئی شرعی کام ہو، یعنی کوئی ناجائز کام نہ ہو، تو ہم آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے، اور وہی کام کرے گا جو سنت کے مطابق ہو، جو شریعت کے مطابق ہو، جو گناہ کا کام نہ ہو. تو جو جائز کام ہوتا ہے تو کرتے، جو ناجائز ہوتا ہے تو ہم بھی نہیں کرتے، وہ بھی نہیں کرتے. آپ کے تابع ہیں موکلات؟ جی تابع ہے، بہت سارے چلے میں نے کاٹے. اور میں آپ کو بتا دوں سورۃ الجن کا چلہ، سورۃ المزمل، آیات الکرسی. اور اسی پہ میرے ساتھ ہمارے اساتذہ یعنی گواہ بھی ہے. جو ہمارے اساتذہ ہے، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے استاذ کو منشن نہیں کرتا، میں اپنے اساتذہ کو یہاں بھی منشن کروں گا. جو اس فیلڈ میں میرا سب سے بڑا مشفق استاذ تھا، مرشد تھا، وہ پیر بارک اللہ صاحب ہے، سوات مٹا کا رہنے والا. اور ایک آپ کے علاقے کا ایک بزرگ ہے پشاور کے قریب، شوڑاگو بابا جی صاحب کے نام سے وہ مشہور ہے. اور ایک پیر سباق بابا جی سے وہ تو فوت ہو چکا ہے، اللہ ان کے قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. ایک پشاور میں بھی ہے پیر عبدالحد صاحب، جو افغانستان سے تعلق رکھتے ہیں. اس کے ساتھ یعنی علاوہ اور بھی بہت زیادہ اساتذہ ہے، لیکن زیادہ استفادہ ہم نے ان اساتذہ سے کیا. یہ تو آپ ایسے جانے کہ جو انسان یعنی تقوی اور پرہیزگاری اختیار کر لیتا ہے، مشتبہ چیزوں سے بھی پرہیز کرتا ہے، حرام نہیں کھاتا، جھوٹ نہیں بولتا، تو اسی طرح انسان کے اندر روحانیت زیادہ ہوتی ہے. یعنی اس کا رجحان زیادہ تر آخرت کی طرف ہو، دنیا اس کا مطلب یعنی کوئی تعلق اس سے نہ ہو. اور دنیا دار لوگ اس کو پسند بھی نہ ہو، خود بھی دنیا کو پسند نہیں کرتا. تو اس طرح انسان یعنی اندر ایک روحانی کیفیت پیدا ہوتی ہے. یہ بخاری شریف کا حدیث بھی ہے کہ انسان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. پھر محدثین مختلف قسم کی اس کا تشریح کرتے ہیں، لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں، یہ آپ لیٹ کو دیکھیں تو اس کا یعنی جو روشنی یہ کم بھی ہوتا ہے اور زیادہ بھی ہوتا ہے. اسی طرح ایمان اور روحانیت کا بھی اسی طرح آپ ایک مثال جانیے کہ اگر انسان تقوی اختیار کرے، اللہ تعالیٰ سے ڈرے، حلال کی کمائی کا یا بچوں کو بھی کھلائے، اور خود بھی جھوٹ اور غیبت وغیرہ سے پرہیز کرے، تو انسان میں روحانیت یعنی طاقت پیدا ہوتی ہے. اور حدیث پاک میں بھی آتا ہے، من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ تعالیٰ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ہو جاتا ہے. پھر اللہ سے جو دعا کرتا ہے تو اللہ یعنی ضرور قبول فرماتا ہے. تو اسی طرح انسان کا روحانیت بڑھ جاتا ہے. جو سب سے زیادہ تقویدار ہو، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے اللہ کے نزدیک بہترین اور نزدیک وہ انسان ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہو. جی سفلی عملیات وہ تو شیاطین سے تعلق رکھتا ہے، وہ تو مطلب یعنی جادو ہوتا ہے. اور جب آپ جادو کرتے ہیں تو اس میں جتنے بھی شیاطین آتے ہیں تو پہلے آپ کو یہ بتائے گا کہ آپ ایمان کو چھوڑے گا، نعوذ باللہ آپ قرآن کو الٹا پڑھے گا، تو یعنی مطلب ناجائز بھی ہے اور حرام بھی ہے. اور یہ جو روحانی عملیات ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ہم سفلی پہ بات کرتے ہیں. جیسا کہ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ سفلی عمل کرنے والا جو ہے نا وہ اسلام سے خارج ہے. ٹھیک ہے،
کیا کروانے والا بھی خارج ہے؟ اس کی ذرا وضاحت کر دیں۔ یہ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا ہے، وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جو انسان جادو سیکھتا ہے یا سکھاتا ہے یا کرواتا ہے یا کرتے ہے تو سب کافر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہ ارشاد فرمائی کہ یہ کافر نہیں تھا، وہ تو جادوگر نہیں تھا، تو اس لیے وہ کافر بھی نہیں تھا۔ وہ شیاطین کافر تھے جو جادو کو سکھاتے بھی تھے، وہ خود جادو بھی کرتے تھے۔ تو سمپلی لوگ جتنے بھی ہوتے ہیں تو وہ مطلب یعنی ایمان سے خارج ہے۔ یہ ہمارا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اور یہ قرآن کی واضح آیات کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے سنایا، تو ہم اس کا مطلب یعنی ان سے نفرت کرتے ہیں اور ان کو مطلب یعنی لوگوں میں اس طرح کا افشا نہیں کرتے۔ وہ علم یعنی باطل ہے، اور جو باطل چیز ہے تو ہم اس کا بائیکاٹ کرتے ہیں، ان سے انکار کرتے ہیں، اور ان لوگوں پہ لعنت بھیجتے ہیں جو سمپلی عمل کرتے ہیں۔ اور اس کا ایک یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ما یفرق بین المرء وزوجہ، جو میاں بیوی کے درمیان یعنی ناچاقی ڈالتا ہے اور تعلقات بگاڑتا ہے، تو اسی طرح وہ علم ٹھیک نہیں ہے۔ ہم جو علم کرتے ہیں وہ روحانی ہے، اور روحانی وہ تو قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ سفلی کا علاج نوری عمل میں ممکن ہے؟ جی بالکل ممکن ہے، جیسے کہ آپ کو بھی معلوم ہے۔ بعض جادوگر کہتے ہیں کہ سفلی کا علاج سفلی سے ہی ہوگا۔ نہیں، یہ بات غلط ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتوں کو نازل فرمایا، سورۃ الفلق، سورۃ الناس اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، تو اس میں پورا طریقہ کار فرشتوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان فرمایا۔ پھر وہ صحابہ کرام کے ساتھ گیا، وہ جو کنویں میں ایک جادو کا کوئی پتلا تھا تو اس کو نکالا، تو وہ بالکل صحت یاب ہو گئے۔ بخاری شریف میں بھی حدیث ہے اور ابو داؤد شریف میں بھی حدیث آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے بیان فرمایا کہ عائشہ، وہاں جو کھجوریں تھی وہ تو اس کے سر بالکل شیاطین جیسے تھے، مطلب یعنی اس پہ بھی جادو کا اثر پڑ گیا تھا۔ تو یہودیوں نے کیے تھے، لبید بن عاصم کے بیٹوں نے کیا تھا، لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کا علاج بتا دیا، تو وہ سمپل عمل تھا، اور علاج روحانی طریقے سے قرآن کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا۔ تو اسی وجہ سے سمپلی عمل کا علاج قرآن کی آیاتوں سے بالکل ہو سکتا ہے، یہ حدیث پاک سے ثابت ہے، یہ قرآن سے خود ثابت ہے، صحابہ کرام کے ادوار سے ثابت ہے، خود کے یعنی حدیث سے ثابت ہے۔ تو یعنی مطلب جو بھی جادو ٹونا ہوتا ہے تو سمپلی عمل ہوتا ہے، ایک جادو ہوتا ہے، ٹونا جو ہوتا ہے، اور اس طرح بہت سارے جو تعویذات اور کنڈے ہوتے ہیں جو شریعت کے خلاف ہوتے، سب کے سب وہ جادو کے زمرے، وہ صرف عمل کے زمرے میں آتے ہیں۔ ماشاءاللہ، قاری صاحب کی باتیں بھی آپ نے سنی، دلیلیں بھی آپ نے سنے، مزید قاری صاحب کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں کہ ان کا طریقہ علاج کیا ہے۔ جتنا بھی لوگ آتے ہیں تو ہم پہلے ان کا تشخیص کرتے ہیں کہ ان کا کیا مسئلہ ہے۔ بعض دفعہ جادو کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار میں آپ کو ایک بات بتا دوں اور ایک حقیقت سے میں پردہ اٹھاؤں کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کا اپنا اعصابی کمزوری ہوتی ہے، کوئی جسمانی بیماری ہوتی ہے، تو سب عاملین کو میں درخواست بھی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ایسا نہ کرو کہ ان کے ذہن میں آپ قسم قسم کے وسوسے ڈالے کہ آپ کے اوپر تو جادو ہے، آپ پر تو فلاں نے جادو کیا ہے، تو اس طرح باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ صحیح عامل نہ ہو تو آپ عملیات کو چھوڑیں، کیونکہ میں نے بہت دفعہ ان کے فقہ میں جو بھی عاملین ہیں سب کو میں نے چیلنج بھی کیا، یہاں عامل ہے ہی نہیں، یہاں بالکل عاملین ہے ہی نہیں۔ پرسوں بھی ایک بندے نے مجھے میسج کیا اور اس نے مجھے بولا کہ میں نے 7 سال اس میں لگائے، میں نے 7 سال لگائے عملیات میں، اور 2 دن میں پشاور میں بیٹھتا ہوں، 2 دن۔ پھر میں نے اس سے ایک سادہ سا سوال کیا، اگر وہ اس کو دیکھتا ہے تو جان بھی لے گا کہ میں ہوں یہ بندہ۔ میں نے اسے یہ سوال کیا کہ آپ اتنا زیادہ ماہر ہے تو آپ مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ سورہ مزمل کا موکل کا نام کیا ہے، تو اس کو آتا نہیں تھا، تو ادھر کی باتیں کرنا شروع کر گئے۔ پھر میں نے اس کو بولا چلو اگر آپ عامل ہیں تو میں آپ کو مانتا ہوں، لیکن میرا تو حق بنتا ہے کہ میں آپ سے سوال کروں۔ پھر میں نے اسے سوال کیا کہ آپ یہ بتاؤ، جو آج کل ہمارے کی ویکا کا جنات میں چیف جسٹس ہے،
تو कहाँ बैठता है? और जिन्नात में? जी जी, जिन्नात में जो चीफ जस्टिस है उसका नाम क्या है, उसकी उम्र कितनी है? अच्छा, जिन्नात में भी चीफ जस्टिस होता है? जी जी, उनका भी अपना तरीक़ाकार होता है जैसे हमारे इंसानों में होता है। लेकिन ये बातें वो आमिलीन आपसे नहीं करते क्योंकि वो जानते नहीं, वो बिल्कुल नहीं, उनके पास इल्म नहीं होता, वो बिल्कुल इस फील्ड से बेखबर है, नाखबर है, और वो ख़ुद को मतलब यानी आमिल समझता है, तो फिर आपको जवाब इधर उधर की बातें करेगा। तो आप मतलब यानी आप तो सिविल है, आवाम है, तो आपको पता नहीं है कि उसने ठीक बोले या गलत बोले, तो मतलब यानी आमिल की ज़बान आमिल बेहतर जानते हैं कि उसने सही बोला या गलत बोला है। तो जितने भी लोग आते तो फिर जब हम उनसे सवाल पूछते तो फिर मतलब यानी मतलब ना में जवाब मिलता है, उसके पास इल्म नहीं होता, उसको जिन्नात से बिल्कुल बेखबर है। और ये हदीस पाक भी है कि अगर कोई इंसान किसी फील्ड का, किसी पेशे का माहिर न हो और वो उसी पे रोज़ी कमाए तो उनके लिए हराम है और हलाल नहीं है। तो सब फेक आमिलीन मैं उनकी खिदमत में दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि इस फील्ड को आप छोड़े, कोई मेहनत मजदूरी करे। ये चंद लोगों की काम है जो इस फील्ड में मतलब यानी उन्होंने दिन रात मेहनत किया हो और उसके असातिज़ा हो, उसके साथ सर्टिफिकेट हो, इजाज़तनामे हो। तो अगर वो लोग इस तरह का दमशम करे तो अच्छी बात है। वैसे तो कुरान आप भी पढ़ते हैं, हर कोई पढ़ सकता है, लेकिन अमलियात जुदा एक चीज़ है। आमिल बनना कोई आसान काम नहीं है, आमिल के लिए इस दुनिया को तर्क करना पड़ता है। आमिल बनना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। ये अहले हक लोग समझते हैं, आम लोग नहीं समझते। वैसे तो लोग मजाक करते हैं कि मैं भी आमिल हूँ, वो भी आमिल है, लेकिन जो हकीकत पे हम आ जाए तो अमलियात बहुत मुश्किल काम होता है, बहुत मुश्किल काम है, आसान काम नहीं है। अच्छा, ज़्यादातर लोग तो उस आमिल को ज़्यादा अहमियत देते हैं जिसका एक बड़ा सा हुजरा हो, जी जी, 2-3 गाड़ियाँ खड़ी हों हुजरे में, ठीक है, 2 बंदे उसने जो है ना सोशल मीडिया के लिए जो है ना मुकर्रर किए, एक उस कोने में खड़ा होता है, एक इस कोने में खड़ा होता है, उनके पास मोबाइल होते हैं, ठीक है, वो वीडियोस बनाता है, ठीक है, 2 बंदे दरवाजे पे खड़े होते हैं, ठीक है, वो लोगों को अंदर छोड़ते हैं, एक बंदा गेट पे खड़ा होता है, ठीक है, वो नंबर देता है लोगों को। तो जो उनके अखराजात हैं वो कहाँ से पूरे करते हैं? ये लोगों से ही पूरे करते हैं ना? लोगों से लेते हैं, वो प्लांटेड वीडियोज़ होते हैं और हम उसका मुखालिफत करते हैं, क्योंकि जो सच्चा आमिल होता है तो मतलब वो किसी मीडिया वाले का मोहताज तो नहीं होता, मीडिया वाले उसके पास आते हैं। मतलब ये नहीं आप ये ऐसा समझे कि मैं आपने आप लोगों को नहीं बुलाया, आप खुद ही आए, आपके बंदों ने मेरे साथ राबिता किया, हमसे टाइम लिया, तो मतलब यानी हम ऐसे लोगों को अप्रिशिएट करते हैं जो मतलब यानी हर कोई बंदा वो अपने को जर्नलिस्ट तस्वर करते हैं और फिर उसको अलिफ से बा भी नहीं आता, तो उन लोगों का भी हम मुखालिफत करते हैं, वो भी ठीक नहीं है, ठीक है। और जो जाली असल में सर वो किसी इदारे से मुंसलिक नहीं होते, वो यूट्यूबर होते हैं, ठीक है, वो जो आते हैं ना वो यूट्यूबर होते हैं, सोशल एक्टिविस्ट खुद को बोलते हैं सर। उनका इदारों के साथ या जर्नलिज्म के साथ, सहाफ़त के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं होता सर। जी जी जी, तो बस अल्लाह आपको हक़ बयानी का और भी मौका दे, अल्लाह आपको आपकी उम्र में बरकत डाले। अगर आप जैसे सच्चे और अच्छे और मुखलिस लोग इस दुनिया में हो तो फिर इंशाअल्लाह इस तरह जो फेक आमिल है उनका भी यानी सदेबाब होगा, और जो फेक जर्नलिस्ट है तो उनका भी सदेबाब होगा। तो अच्छी बात है। तो हम आपका मतलब यानी आपके साथ है और आपको अप्रिशिएट करते हैं, जो भी आपके साथी है, जो भी आपका टीम है, तो अल्लाह ताला आपकी उम्र में बरकत डाले। और अच्छा कारी साहब, बात को ख़त्म करते हैं। आखिरी बार जो है ना, आप कुछ लोग होते हैं जो किसी मर्ज़ में मुब्तला होते हैं या उन पे कोई जादू वगैरह होता है, उनको एक वज़ाइफ जो है ना कोई इलाज बता दो, ठीक है, ताकि वो घर में करके सेहतियाब हो सके, ठीक है, और इसके अलावा अपना एड्रेस भी शेयर कर दें क्योंकि आपका एड्रेस ज़रा पेचीदा सा है। जी, जादू टोना के लिए अगर किसी पे ये मसला हो या वो ख़ुद पे शकी हो तो वो सूरतुल फलक और सूरतुल नास का इसी तरीके से व्यर्थ करे, इसकी तिलावत करे कि इससे पहले दुरूद तुंजीना एक दुरूद पाक है, बाज़ लोग इसको दुरूद तुनजीना कहते हैं। 3 दफ़ा हिसार के तौर पर उसको पढ़े, इसके बाद 3 दफ़ा ये मौज़तैन इसको कहते हैं, ये पढ़े। ये बुखारी शरीफ का हदीस भी है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
یہ خود پڑھتے رات سوتے وقت. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل آخری عمر میں پہنچ گئے تو پھر میں یہ صورتیں پڑھتی اور ان کے ہاتھوں پہ دم کرتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ ان کے جسم پر پھیرتی, کیونکہ وہ میرے ہاتھوں سے ان کے ہاتھ بہت بہتر ہوتے تو اسی وجہ سے میں اس طرح کرتی. تو یہ بالکل بہترین وظیفہ ہے. اور اگر ایمان اور عقیدت کے ساتھ یعنی اللہ تعالیٰ پہ ہم یقین کرے اور اس پہ پورا بھروسہ کرے اور پھر یہ آیات کریمہ پڑھے تو انشاءاللہ اس کے سامنے کوئی جن بوت اور کوئی جادو ٹونا مطلب یہ کوئی بھی نہیں ہے. بس وہ اس طرح ہے کہ یعنی جاگ کی طرح بالکل کچھ بھی نہیں ہے حقیقت اس کی. اچھا قاری صاحب اپنا ایڈریس شیئر. تحصیل تختبائی, فضل آباد, غریب آباد. تو ہمارے یہ جس طرح یہ گاؤں کا نام غریب آباد ہے تو غریب لوگ یہاں رہتے ہیں. تو آپ نے پہلے سے بولا کہ ان کے پاس مطلب یعنی خرچے وہ اخراجات کہاں سے آتے, تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میرے پاس اپنا ذاتی سائیکل تک بھی نہیں ہے. آپ یہاں گھومے پھرے یہاں لوگوں سے آپ دریافت کرے, لوگوں سے پوچھے تو انشاءاللہ نہیں میں جواب ملے گا, ہاں میں جواب نہیں ملے گا. یعنی میرے پاس سائیکل تک بھی نہیں ہے. اس کا نام غریب آباد ہے. وہ غریب اور مخلص لوگ یہاں رہتے ہیں. تو جو بھی آنا چاہتے ہیں تو میرا طریقہ کار تو یہ, میں تو یہاں ایک پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر ہوں. تو آج کل 2 بجے کے بعد میں دمشم کرتا ہوں اور اتوار کو اسکول کی چھٹی ہوتی ہے تو صبح سے 8 بجے سے لے کر یعنی شام تک میں دم کرتا ہوں. 0314 57 85 883 میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے. جو بھی کسی کا کوئی سوال ہو, کوئی مسئلہ ہو تو ضروری نہیں کہ وہ یہاں آ جائے, وہ ہم سے موبائل پہ بھی پوچھ سکتے ہیں, انشاءاللہ اس کو جواب ملے گا. ماشاءاللہ. جزاکم اللہ, اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. آمین.